अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। प्यारे नाज़रीन, आज हम बताने वाले हैं हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के बारे में। नाज़रीन, सुबह के वक्त जैसे ही हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर में दाखिल हुए तो घर की अजीबो गरीब हालत देखते हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ज़ारो क़तार रो रही है, आँखों में आंसू जारी है और हज़रत अली देखते हैं कि फ़ातिमा आटा पीसने के लिए तैयार है और करीब में पानी गर्म हो रहा है और करीब में कपड़े रखे हुए हैं जिसको धोना है। अब हज़रत अली हैरान हो जाते हैं और हैरानगी से कहते हैं कि इससे पहले ऐसा मंज़र कभी नहीं देखा था। आखिर क्या वजह है? तुम क्यों रो रही हो? आखिर ये मामला क्या है? ये सुबह फजर के वक्त क्या आलम है कि तुम रो रही हो और ये सारी चीज़ें तैयार कर रही हो? बस हज़रत फ़ातिमा रोने लगती हैं और रो रो कर कहती हैं कि मैं आपको क्या बताऊं, रात को मैंने एक ख्वाब देखा कि मेरे वालिद नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। हज़रत फ़ातिमा फरमाती हैं कि मैंने ख्वाब में अपने वालिद से पूछा कि ऐ मेरे अब्बा जान, आप क्या चीज़ तलाश कर रहे हैं? मेरे अब्बा जान ने कहा कि फ़ातिमा बेटी, मैं तुझे ही तलाश कर रहा हूँ। रिवायत के अंदर है कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये ख्वाब बताती हैं और इसके बाद अपने शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहती हैं कि ए अली, आज मेरा ये आखिरी दिन है। मेरे वालिद ने मुझे बता दिया कि अब कुछ ही देर में मैं खुदा को प्यारी होने वाली हूँ। ये मेरा आखिरी वक्त है। हज़रत अली पूछते हैं कि ए फ़ातिमा, अभी तेरे वालिद को पर्दा किए हुए 6 महीने भी नहीं गुजरे, अभी इनका गम हमारे सीनों के अंदर है और अब तेरा इंतकाल हो जाएगा तो हम गम को कैसे बर्दाश्त करेंगे? हज़रत फ़ातिमा जवाब देती हैं कि जिस तरह मेरे अब्बा जान की वफ़ात पर आपने सब्र किया था, मेरी वफ़ात पर भी वैसा ही सब्र करें। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तबीयत ख़राब से ख़राब होने लगती है, बुखार चढ़ने लगता है और हज़रत फ़ातिमा चक्की काट रही हैं। हज़रत अली इनके हाथों को पकड़ लेते हैं और कहते हैं कि अब ये बस करो, आज तुम्हारा आखिरी दिन है, तुम हमें छोड़ कर जाने वाली हो। ये चक्की को पीसना, ये कपड़े धोना, ये पानी को गर्म करना, ये सब तकलीफ़ें तुम क्यों उठा रही हो? हज़रत फ़ातिमा रो कर कहने लगती हैं कि मुझे तुम्हारा भी हक़ अदा करना है और मुझे मेरे बेटे हसन और हुसैन का भी हक़ अदा करना है। अब मैं दुनिया से चली जाऊंगी। मैं चाहती हूँ कि चक्की पीस कर जाऊँ, कपड़े धो कर जाऊँ, अपने बच्चे को नहला कर जाऊँ, ताकि मेरे इंतकाल के बाद आपको किसी के सामने हाथ न फैलाने पड़े। हज़रत अली उनको समझा कर खड़ा करते हैं। हज़रत अली रो रहे हैं और हज़रत फ़ातिमा भी रो रही हैं। इतने में वो प्यारे बच्चे हसन और हुसैन घर के अंदर दाखिल होते हैं। नाज़रीन, ज़रा सोचें कि इस माँ के दिल के ऊपर क्या गुज़रती होगी जो कि अपने बच्चों हसन और हुसैन को आखिरी मर्तबा देखती हैं। हज़रत फ़ातिमा दोनों बच्चों को अपने सीने से लगा लेती हैं। हज़रत अली रो रहे हैं और हज़रत फ़ातिमा भी रो रही हैं। उनका रोना देखकर वो मासूम बच्चे भी रो पड़ते हैं और अपनी माँ से पूछते हैं कि माँ, आप क्यों रोती हैं? और फिर अपने बाप से पूछते हैं कि अब्बा जान, आप क्यों रोते हैं? तो हज़रत अली कोई जवाब नहीं देते और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी कोई जवाब नहीं देती। हज़रत फ़ातिमा सिर्फ़ बच्चों को इशारा करती है कि तुम मेरे वालिद के कब्र पर चले जाओ। तारीख़ में ये बात लिखी है कि हसन और हुसैन दोनों मासूम बच्चे हैं, दोनों लाडले बच्चे हैं। नबी की कब्र पर जाते हैं, अभी कब्र में खड़े होते हैं कि अंदर से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आवाज़ आती है, ऐ मेरे नवासो, तुम अपनी माँ के पास चले जाओ, तुम मेरे पास तो बाद में भी आ सकते हो। आज तुम्हारी माँ का आखिरी दिन है, इसके बाद तुम्हें अपनी माँ का चेहरा नज़र नहीं आएगा। घर आकर अपनी माँ के गले लग जाते हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बुखार और बढ़ता है। शाम का वक्त होता है। हज़रत फ़ातिमा हज़रत अली को अपने करीब बिठाती हैं और कहती हैं कि मैं 3 बातें आपके सामने रखती हूँ। हज़रत फ़ातिमा अपने शौहर से कहती हैं कि मालूम नहीं आपकी निगाह में आने के बाद मेरी तरफ से कितनी तकलीफ़ पहुँची हो, मालूम नहीं मेरी वजह से आपको कितना दुख उठाना पड़ा हो। कहती है कि ए मेरे शौहर, खुदा के वास्ते मेरे जाने से पहले मुझे माफ़ कर दे, ताकि क़यामत के मैदान में मुझे मेरे वालिद के सामने रुस्वा न होना पड़े।
اے میرے شوہر، میں نے جو بھی آپ کے حق میں کوتاہی کی ہو، خدا را مجھے معاف کر دے۔ علی رونے لگتے ہیں، فاطمہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں، اے فاطمہ تو غم مت کر، آج فکر میں کرتا ہوں، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرا حق ادا نہ کر سکا۔ اس کے بعد علی ایک لمبی سانس لے کر رو کر کہتے ہیں کہ اے فاطمہ، معلوم ہے جب سے تو میرے گھر میں آئی ہے تجھے 2 وقت کی روٹی بھی نصیب نہیں ہوئی ہے۔ پیارے ناظرین، روایت کے اندر ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگتی ہیں اور کہتی ہیں، دوسری بات کہ میرے انتقال کے بعد آپ کو جس عورت کے ساتھ نکاح کرنا ہو کر لیں، اور اس کے بعد اپنے پیارے بیٹے حسن اور حسین کی طرف رخ کر کر کہتی ہیں کہ اے علی، جس کے ساتھ نکاح کرنا ہو کر لینا، لیکن ایک رات میرے ان بچوں کے پاس بھی گزارنا، یہ معصوم ہے، یہ اپنا اچھا اور برا نہیں سمجھتے، جب یہ بالغ ہو جائیں تو انہیں خدا کے حوالے کر دینا۔ اور تیسری بات، میری مائیں بہنیں کان کھول کر سنیں کہ ہمارے نبی کی بیٹی کی آخری وصیت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو کسی کو نہ بلانا۔ حضرت علی بڑے جوش میں آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تو نبی کی بیٹی ہے، اور کہتی ہے کہ کسی کو نہ بلانا، میں تو سارے مدینے والے کو بلاؤں گا۔ حضرت فاطمہ اشارے سے کہتی ہیں کہ نہیں، میرے جنازے میں کسی کو نہ بلانا، میرے جنازے میں صرف آپ ہوں گے اور میرے یہ 2 معصوم بیٹے ہوں گے، ان کے سوا میرے جنازے میں کوئی نہ آئے۔ حضرت علی پوچھتے ہیں، آخر وجہ کیا ہے؟ حضرت فاطمہ رونے لگتی ہیں اور رو رو کر کہنے لگتی ہیں کہ میرے والد نے مجھ سے کہا تھا کہ بیٹی پردے میں رہنا، میں نے اپنے والد کی بات کو پورا کر دیا اور زندگی میں کسی مرد نے میرے بدن کو نہیں دیکھا۔ میں چاہتی ہوں موت کے بعد بھی کوئی میرے بدن کو نہ دیکھے۔ میں چاہتی ہوں کہ موت کے بعد بھی کوئی خیر آدمی میرے جسم کی طرف نگاہ نہ اٹھائے۔ ناظرین، اور آج اسی بات سے ہماری بہنوں کو شرم آتی ہے۔ آج ہماری ماؤں بہنوں کو کہا جائے کہ پردہ کر لو، اور نوجوانوں سے کہا جائے کہ اپنے چہرے پر داڑھی رکھ لیں، تو انہیں ان باتوں سے شرم آتی ہے اور کہتے ہیں کہ یہ ہمیں پسند نہیں آتا۔ ناظرین، اگر نبی سے سچی محبت ہوتی، بیوی فاطمہ سے سچی محبت ہوتی، تو وہ ان سب باتوں پہ عمل کرتے۔ خیر ناظرین، اور حضرت فاطمہ کی آخری وصیت ہے کہ زندگی میں کسی نے میرے بدن کو نہیں دیکھا، میں چاہتی ہوں کہ موت کے بعد بھی کوئی میرے بدن کو نہ دیکھے۔ روایت کے اندر ہے کہ یہ 3 باتیں کہہ کر حضرت فاطمہ عجیب و غریب جملے کہتی ہیں اور خدا کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ آخری جملہ حضرت علی سے کہتی ہے کہ اے علی، میں نے آج روزہ رکھا ہے، خواب میں میرے والد میرے نبی نے مجھ سے کہا تھا کہ سحری علی کے دسترخوان پہ کرنا اور افطار انشاءاللہ میرے دسترخوان پہ ہوگا۔ بس یہ جملہ کہہ کر فاطمہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو جاتی ہیں۔ پیارے ناظرین، مجھے اصل بات یہ بتانی ہے کہ آخرت کا معاملہ بڑا خطرناک ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کفن پہنایا جاتا ہے۔ روایت کے اندر ہے کہ وہ عجیب و غریب منظر تھا کہ فاطمہ کا جب جنازہ اٹھا، 6 ماہ پہلے ہمارے نبی کا جنازہ اٹھا تھا، اس وقت پورے مدینے میں غم منایا تھا۔ آج 6 مہینے کے بعد اس کی لاڈلی بیٹی خدا کو پیاری ہوتی ہے۔ روایت میں ہے کہ جب ان کے گھر میں جنازہ اٹھتا ہے، جنازے کا ایک پایا علی کے کاندھے پر ہے، دوسرا پایا حضرت حسن کے کاندھے پر ہے، تیسرا پایا حضرت حسین کے کاندھے پر ہے، اور چوتھے پائے کو کندھا دینے والا موجود نہیں۔ علی نکلتے ہیں کہ اچانک صحابی نظر آتے ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ حضرت علی کہتے ہیں کہ خدا نے بھیجا ہے اور آج اللہ کے رسول کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے اور تم ان کو کاندھا دے دو۔ حضرت ابو ذر غفاری کاندھا دیتے ہیں، یہ جنازہ اٹھ کر چلتا ہے۔ روایت کے اندر ہے کہ وہ معصوم بچے رو رہے ہیں، حضرت علی رو رہے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رو رہے ہیں۔ جہاں قبر کو کھودا گیا، اب اس قبر کے اندر فاطمہ کو رکھنا ہے۔ حضرت علی کی آنکھوں میں آنسو جاری ہیں، داڑھی مبارک تر ہو گئی ہے، کپڑے مبارک تر ہو چکے ہیں۔ ان معصوم بچوں کو روتا ہوا دیکھ کر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر ایک
حالت پیدا ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری اس قبر سے کہتے ہیں کہ اے قبر، تجھے معلوم ہے کہ ہم کس کا جنازہ تیرے اندر رکھتے ہیں؟ یہ اس کا جنازہ ہے جس کو اللہ کے رسول کی بیٹی کہا جاتا ہے، یہ اس کا جنازہ ہے جس کو علی کی بیوی کہا جاتا ہے، یہ اس کا جنازہ ہے جس کو حسن اور حسین کی ماں کہا جاتا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری جنازے کو رکھ کر یہ جملہ کہتے ہیں کہ قبر کے اندر سے آواز آتی ہے کہ اے ابو ذر، یہاں خاندان اور رشتہ دار مت گنا، یہاں یہ بتاؤ کہ اچھے عمل کر کے کون آیا ہے۔ پیارے ناظرین، یہ جو جملہ قبر کے اندر سے نکلا تھا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے نہیں نکلا تھا۔ حضرت فاطمہ بخشی بخشائی خدا کی بندی ہیں، ہمارے نبی نے بشارت دی ہے کہ وہ جنتی ہیں، لیکن یہ جملہ ہمارے لیے، ہماری ماؤں اور بہنوں کے لیے نکلا۔ پیارے ناظرین، آج سچی باتیں خاص کر کے میں اپنی ماں بہنوں سے کہتی ہوں کہ آج ہماری مائیں بہنیں جب آپس میں جمع ہوتی ہیں تو دنیا کی باتیں ہوتی ہے، غیبت ہوتی ہے، چغلی ہوتی ہے اور آپس میں حسد اور عداوت کی جاتی ہے۔ لیکن ناظرین، آج آخرت کے تذکرے ختم ہو چکے ہیں، آج موت اور موت کے تذکرے ہم سے ختم ہو چکے ہیں۔ ناظرین، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین، ذرا سوچیں کہ ایک دن ہمیں بھی مرنا ہے، ہمیں بھی خدا کے پاس جانا ہے۔ ناظرین، اللہ پاک ہم سب کو گناہوں سے بچائے اور ہمیں نیک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔